अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। टक्कर के लोगों को सज़ा हो गई और बकौल टक्कर के लोग उन्हें पहले से पता था कि सज़ा हो जाएगी। और सुनने में ये भी आया है कि जब जज साहब ने सज़ा सुनाई तो इमरान खान साहब मुस्कुराए। पाकिस्तान में जब सिर्फ 2 सियासी जमातें थीं तो उस वक़्त हम पाकिस्तान टेलीविज़न पर देखते थे कि रात को एक प्रोग्राम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सियासी लीडर आ जाता था और वो दोनों एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बारिश कर देते थे। प्रोग्राम का एंकर उन दोनों मुर्गों के मुलाखड़े के बाद बग़ैर किसी नतीजे पर पहुँचे अपने प्रोग्राम का इख्तिताम भी कर देता था। पीपल्स पार्टी वाला कहता था कि तुमने फ़लाँ चोरी और करप्शन की है, और मुस्लिम लीग नून वाला जवाब में कोई सबूत पेश करने की बजाय फरमाता था कि तुमने भी तो फ़लाँ करप्शन और चोरी की है। अवाम हमेशा की तरह अपनी अपनी सियासी जमात को अन्नेवाह फॉलो करती थी और आज भी करती है, और अपने अपने लीडरान की करप्शन को हलाल और दूसरों की करप्शन को हराम करार देती थी, और आज भी यही हालात हैं। खाता है तो लगाता भी तो है। फिर इमरान खान साहब आ गए और हमें उम्मीद की एक किरण दिखाई दी, मगर खान साहब ने 3.5 साल में ही उन तमाम उम्मीदों पर पानी फेर दिया और साबित किया कि उनमें और बाकी सियासीदानों में और बाकी सियासी जमातों में कोई फ़र्क नहीं है। They all are equally corrupt, equally power hungry, equally self-centered and are sellable commodity। ये सब एक जैसे करप्ट हैं, एक जैसे ताकत के भूखे हैं और अपने अपने मफादात के अलावा इन्हें किसी और चीज़ का ख्याल नहीं है। ये इक़्तिदार के हसूल के लिए किसी भी तौर बिकने के लिए हमा वक्त तैयार रहते हैं। तुमने बिकना है तो बेवपार भी हो सकता है, चाहने वाला तेरा ख़रीदार भी हो सकता है। तो भी अपने दुश्मन को शक की निगाहों से ना देख, तू अभी अपने दुश्मन को शक की निगाहों से ना देख, तेरा कातिल तो तेरा यार भी हो सकता है। अलीम खान और तरीन खान साहब आपको बता सकते हैं कि इमरान खान साहब उनके यार गार अपने इक़्तिदार के हसूल के लिए कहाँ तक, किस हद तक जा सकते हैं। अपने साथियों की कुर्बानी उनके लिए कोई मसला ही नहीं है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को ताहयात एक्सटेंशन देने के लिए वो राज़ी थे और ऑफ़र दे रहे थे। रात के अंधेरों में बंद दरवाज़ों के पीछे अपनी आइनी और गैर आइनी ख्वाहिशात का इजहार करने से भी नहीं डरते थे। मार्च के महीने में आर्मी चीफ को उनकी मुद्दत मुलाजमत में गैर मुहिना मुद्दत की तोसी की पेशकश भी की गई, मेरे सामने की गई। ये बहुत पुरकशिश पेशकश थी, लेकिन उन्होंने इसको भी ठुकरा दिया। अगर आप समझते हैं कि आपका सुपा सलार गद्दार है, मीर जाफर है, तो उसकी मुद्दत मुलाजमत में इतनी तोसी क्यों दे रहे हैं? अजीब बात है, आप समझते हैं सुपा सलार गद्दार है, लेकिन आप उन्हें कह रहे हैं कि पूरी जिंदगी के लिए अगर आपने इस मुलाजमत में रहना तो रहें। और अगर वो वाकई आपके नज़र में गद्दार है, आपकी सोच में गद्दार है, तो फिर आज भी उनसे पसे पर्दा क्यों मिलते हैं? लेकिन ये ना करें कि आप रात की खामोशी में बंद दरवाजों के पीछे हमें मिलें, अपनी आईनी गैर आईनी ख्वाहिशात का इजहार करें, वो भी आपका हक है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि दिन की रोशनी में उसी बंदे को आप गद्दार कहें। आपकी कौलो फेल में, फिक्र तदब्बर में इतना खुला, इतना बड़ा तजाद ठीक नहीं। ये टक्कर के लोग अवाम को बताते कुछ और हैं और पसे पर्दा करते कुछ और हैं। सियासी कायदीन के हमरा आप भी वहाँ आर्मी चीफ से मुलाकात में थे, तो क्या इत्तफाक़ राय किसी बात पे हुआ है इस चीज़ में? नहीं, मैं नहीं था। आप मीटिंग में नहीं थे? नहीं, मैं मीटिंग में नहीं। बैरिस्टर साहब की मुलाकात हुई है आर्मी चीफ से जो सिक्योरिटी पे, उसमें क्या इत्तेफाक हुआ है सिक्योरिटी के हवाले से? मेरी हुई थी, उसके अलावा तमाम पार्टी से उन्होंने की थी, तो मेरे चेयरमैन बैरिस्टर साहब भी थे। गौर साहब हमारी मीटिंग में डेफिनेटली वो मौजूद थे। अब इतने दिन दहाड़े मीटिंग हो रही है, उसमें भी आप बोले कि मैं मौजूद नहीं था। मैं तो कहूँगा कि थे, और मुझे खुद पता नहीं चला कि क्यों इसको छुपाया जा रहा है। ये मैंने अपने गाँव की और बुनेर के ऑपरेशन के किस्से भी सुनाए। आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है आपकी, ये क्या खबरें? नहीं, मेरी बिल्कुल मुलाकात नहीं हुई, लोग चलाते रहते हैं, बातें होती। बैरिस्टर गौहर साहब की पेशावर में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ एक छोटी सी मुलाकात हुई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने सोशल मीडिया पर एक माहौल बनाया
کہ جناب چیف آف آرمی سٹاف بہت پریشان ہیں. انہوں نے بیرسٹر گوہر صاحب کو ایک عدد فوجی ہیلی کاپٹر بھیجا اور وہ خان سے معافی مانگنا چاہتے ہیں، جبکہ اصل حقیقت اس کے برعکس ہے. کور ہیڈ کوارٹر پشاور میں کے پی کے ایپیکس کمیٹی کا ایک سیکیورٹی ریلیٹڈ بریفنگ تھی جس میں تمام سیاسی جماعتوں کی صوبائی لیڈرشپ موجود تھی. اس بریفنگ میں گنڈا صاحب نے بیرسٹر گوہر صاحب کو بھی انوائٹ کر لیا، بلا لیا. اس طویل سیکیورٹی بریفنگ کے بعد گنڈا پور صاحب اور گوہر صاحب نے چیف آف آرمی سٹاف جب جانے لگے تو ایک انتہائی مؤدبانہ گزارش کی کہ سر ہمیں 2 منٹ آپ سے علیحدگی میں بات کرنی ہے. جو تو چیف آف آرمی سٹاف نے کہا کہ ٹھیک ہے جناب، بتائیے، فرمائیے آپ نے کیا بات کرنی ہے. اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب کی وہ میٹنگ کوئی گھنٹوں پر محیط نہیں تھی جیسے کہ وہ سوشل میڈیا پر آ کر جھوٹ بول رہے ہیں. وہ تمہید انہوں نے وہاں نہیں باندھی جو وہ اب سوشل میڈیا پر بیٹھ کر بات چیت کر رہے ہیں. گوہر صاحب جھوٹ بول رہے ہیں اور بہت روانی اور فراوانی سے بول رہے ہیں. انہوں نے کوئی مینڈیٹ یا عوام کے مسائل یا سیاسی قیدیوں کی پریشانی یا جوڈیشل کمیشن کی بات نہیں کی. انہوں نے نہیں کہا کہ گولی کیوں چلائی، کوئی تمہید نہیں باندھی، صرف ایک ہی بات کی اور وہ بات یہ تھی کہ خان صاحب کی رہائی اور ریلیف، اور ریکویسٹ کی کہ ہمیں کوئی محاذ آرائی نہیں چاہیے، آپ کی مہربانی ہوگی کہ حالات کو نارمل کروا دیں، پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہمارے مسائل پر نظر کرم فرمائیں. بیرسٹر گوہر صاحب بڑی متوازن گفتگو کرتے ہیں اور ان کا لہجہ بھی کبھی تلخ نہیں ہوتا گنڈا سنگھ صاحب کی طرح. بہرحال بیرسٹر گوہر کو ان کی اس ریکویسٹ کا کوئی جواب نہیں ملا، کوئی کمٹمنٹ نہیں ملی، لیکن بیرسٹر صاحب کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ ان کی بات سن لی گئی. اور پھر بیرسٹر گوہر صاحب نے اس کے بعد ایک اور ریکویسٹ کی کہ جناب یہ جو سیکیورٹی بریفنگ ہوئی ہے اس میں کے پی کی تمام سیاسی قیادت جو موجود تھی وہاں تصویریں کھینچی گئی ہیں اور ان تصاویر کو پلیز پبلک کرنے سے پہلے اس طریقے سے پبلک کریں کہ میری تصویر اس میں نظر نہ آئے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے جو ٹرول بریگیڈ ہیں، ان کا جو اپنا زور بازو ہے، ان کا اپنا جو سٹرانگ ہینڈ ہے، ان کا اپنا جو ٹرمپ کارڈ ہے، انہیں اسی سے خطرہ ہے. وہ سیلف ڈسٹرکٹڈ ٹرول بریگیڈ جو ہے وہ ان کی جان عذاب بنا دیں گے اور انہیں غدار ڈکلیئر کر دیں گے. اس کے بعد جب انہوں نے عمران خان صاحب کو بتایا تو عمران خان صاحب نے بھی اس 2 منٹ کی انٹریکشن پر بہت خوشی کا اظہار کیا اور فرمایا کہ جناب حضور ہم تو آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں مگر آپ ہی لفٹ نہیں کروا رہے. آج جو ڈائریکٹ بات ہوئی ہے تو عمران خان نے اس کو خوش آئند کہا ہے. عمران خان نے کہا ہے کہ اگر انہوں نے ان کو انوائٹ کیا ہے آرمی چیف نے اور میں علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر گوہر کی جو ملاقات ہوئی ہے تو یہ اچھی بات ہے، انہوں نے پہل قدمی کی ہے اس چیز. عمران خان نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم نے کبھی دروازے بند نہیں کیے. اس انٹریکشن کے یا میٹنگ کے 2 دن کے بعد عدالت نے عمران خان صاحب کو سزا سنا دی اور اس سزا میں بہت کلیئر میسج ہے کہ فوج آپ کے مقدمات میں، آپ کے جرائم میں آپ کو ریلیف NRO یا ڈیل دینے والی نہیں ہے. خان صاحب اپنے نعروں اور اپنے دعووں پر قائم رہیں، عوام سے جھوٹ بولنا بند کر دیں. آپ کہتے ہیں کہ میں عوام کی خاطر اور ملک کی حقیقی آزادی کی خاطر ساری عمر جیل میں گزارنے کے لیے تیار ہوں. دوسری طرف منتیں اور ترلے بھی کرتے ہیں. ایک طرف فوج کو اور فوج کے سپہ سالار کو برا بھلا کہتے ہیں اور دوسری طرف رات کے اندھیروں میں بند دروازوں کے پیچھے اپنی آئینی اور غیر آئینی خواہشات کا اظہار بھی کرتے ہیں. اب کب تک اور کتنا جھوٹ بولیں گے؟ کوئی میدان میں اگر آئے حق تو یہ ہے اٹھا کے سر آئے. کوئی میدان میں اگر آئے حق تو یہ ہے اٹھا کے سر آئے. آپ کو منہ نہیں لگایا تو آپ بہتان پر اتر آئے. خان صاحب اس سسٹم میں واپس آنے کے لیے بے چین ہیں، بے تاب ہیں. خان صاحب کسی بھی ڈیل میں جانے اور اس ڈیل پر انگوٹھا لگانے کے لیے تیار ہیں، مگر خان صاحب کا ٹریک ریکارڈ اتنا گندا ہے کہ ان پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا. ان کی گارنٹی ان کی اپنی پارٹی کے اندر جو موجود لیڈرشپ ہے ان میں سے بھی کوئی نہیں دینے کے لیے تیار یا اس پوزیشن میں نہیں ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ ملک کی
ٹاپ لیڈرشپ کے اس کال و فعل کی جو تضاد والی عادات ہیں، کیا یہ ہمارے ملک کے مسائل کی اصل جڑ ہے؟ کمنٹس میں میرے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا کہ حق اور سچ اور منافقت میں کیا فرق ہے، اور کیا یہ فرق ان لیڈرز کو معلوم ہے یا نہیں معلوم ہے۔ میں آپ سے اجازت لوں گا۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔